بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں 7 اپریل 2020 کو آپ کو پچھلے 24 گھنٹوں کی کرونا کی جو سچویشن ہے صوبہ سندھ میں اس سے آگاہ کرنے کے لیے آیا ہوں. آج سے 24 گھنٹے پہلے تک جب میں نے پچھلی یہ بریفنگ دی تھی اس وقت تک 9589 ٹیسٹ ہم کر چکے تھے. پچھلے 24 گھنٹوں میں ہم نے 634 یعنی 634 ٹیسٹ اور کیے. ٹوٹل ٹیسٹ ہمارے 10,223 ہو گئے ہیں. کل تک جو 24 گھنٹے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا 932 کیسز پازیٹیو تھے. پچھلے 24 گھنٹوں میں 54 یعنی 54 کیسز اور پازیٹیو آئے ہیں. اور اس طریقے سے ٹوٹل سندھ کے اندر کرونا پازیٹیو کیسز 986 ہو گئے ہیں. کل تک میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 253 لوگ اس بیماری سے ریکور کر چکے ہیں. پچھلے 24 گھنٹے میں 16 اور لوگوں نے ریکور کیا اور اس وقت وہ تعداد 269 ہے جو ریکور کر چکے ہیں. ایک بری خبر یہ ہے کہ ایک ڈیتھ پچھلے 24 گھنٹے میں ہوئی ہے اور اس طریقے سے ٹوٹل ڈیتھس جو ہماری ہیں کرونا وائرس میں وہ 18 ہو گئی ہیں. اس وقت ہمارے پاس 396 پیشنٹ ہوم آئسولیشن میں ہے اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس ہوم آئسولیشن میں ان کو روزانہ ایک ڈاکٹر ٹیلی فون کے ذریعے چیک کرتا ہے. جو گورنمنٹ رن آئسولیشن سینٹرز ہیں اس میں 97 لوگ ہیں اور اسپتالوں میں 206 لوگ ہیں جس میں پرائیویٹ اسپتال بھی شامل ہے اور سرکاری اسپتال بھی شامل ہے. ہم اپنی اسپتالوں کی کیپیسٹی کو بڑھانے کے لیے کوشاں ہیں. ہم ڈسٹرکٹ میں جیسے میں نے کہا تھا کہ سیٹ اپ کر رہے ہیں آئسولیشن سینٹرز اور کرٹیکل کیئر یونٹس اور پھر آئی سی یو یونٹس ٹرشری کیئر ہاسپٹلس میں. اس پہ کام جاری ہے. مقصد سارا یہی ہے کہ ہم اپنی کیپیسٹی بلڈ کر سکیں. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں ایک ڈیتھ ہوئی تھی. یہ ڈیتھ ڈاکٹر عبد القادر سومرو جو کہ اس کرونا وائرس کے مقابلے کے لیے اپنے خدمت انجام دے رہے تھے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. ڈاکٹرز ہمارے فرنٹ لائن فائٹرز ہیں. ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم سارے ڈاکٹرز کو خاص طور پہ وہ ڈاکٹرز جو اس فرنٹ لائن پہ اس وائرس کا مقابلہ کر رہے ہیں پیشنٹس کی تیمارداری کر رہے ہیں ان کو پرسنل پروٹیکشن اکوپمنٹ دیں. ڈاکٹر عبد القادر سومرو کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ 28 مارچ کو انہیں یہ ٹیسٹ پازیٹیو آیا تھا. 31 مارچ کو ہاسپٹلائز ہوئے تھے اور 6 اپریل 2020 کو ڈاکٹر صاحب کی ڈیتھ ہو گئی. میں ڈاکٹر عبد القادر سومرو اور ان کے ساتھ ساتھ جو بھی ہمارے فرنٹ لائن ڈاکٹرز ہیں جو اس وبا کا مقابلہ کر رہے ہیں جو ہمارے سپاہی ہیں میں ان سب کو سلیوٹ کرتا ہوں. آپ کو ضروری ہے کہ ان ڈاکٹرز کے بچاؤ کے لیے آپ اپنی سیفٹی کے لیے اپنے گھر والوں کی سیفٹی کے لیے اور اپنے پیاروں کی سیفٹی کے لیے گھر پہ رہیں. سوشل ڈسٹنسنگ یا ایون جو ہم کہہ رہے ہیں کہ جسمانی دوری رکھیں کسی بھی طریقے سے کوشش کریں گھر کے اندر بھی رہیں تو آپ اپنے پیاروں سے اپنے گھر والوں سے دور رہیں. اور سب سے زیادہ ضروری ہے کہ خاص طور پہ جو بزرگ ہیں ضعیف ہیں یا جن کو یہ کوئی اور بیماری ہے جیسے کہ ڈائبیٹک کوئی کارڈیک پیشنٹ ہے استھمیٹک ہے یا کوئی لنگ ڈیزیز ہے خاص طور پہ ان کو اس بیماری سے ہمیں بچانا ہے. مجھے پوری امید ہے کہ سندھ کے لوگ پاکستان کے لوگ حکومت کا ساتھ دیں گے تاکہ اس بیماری پہ قابو پایا جا سکے. پاکستان زندہ باد.